अस्सलाम वालेकुम। तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुलजलाल के लिए और लाखों दरूद हज़ूर ख़ातमुन नबीय्यीन अलैहिस्सलाम के लिए। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल हक टाइम, मैं हूँ काशिफ़ रज़ा। नाज़रीन, अगर आप कराची में रहते हैं तो इस वक्त एक ही चीज़ है जो ज़बान ज़द-ए-आम है, एक ही बात का तज़किरा है, चाहे वो सियासी लीडरान हो या फिर किसी भी तबके से ताल्लुक़ हो। हर शख्स इस वक्त एक ही चीज़ के बारे में बात कर रहा है, वो है ई चालान। ई चालान पर बात करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो मुज़ाकरात चल रहे थे, काफ़ी कोशिशों के बाद पाकिस्तान ये चाह रहा था किसी तरीके से ये मुज़ाकरात कामयाब हों, लेकिन क्योंकि काबुल से जो ख़बरें आ रही थी वो ऐसा लग रहा है कि शायद किसी और के हाथ में हैं ये मुज़ाकरात। तो मुज़ाकरात भी बिलाखिर नाकाम हुए और दोनों तरफ से धमकियों का सिलसिला शुरू हो चुका है और मुमकिन तौर पर आने वाले दिनों में शायद पाकिस्तान अफ़गानिस्तान की जंग भी छिड़ सकती है। इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर 7 प्यारे गिराने का जिक्र किया है। मोदी ने शिरकत क्यों नहीं किए एक इजलास में, उस हवाले से भी कुछ खबरें हैं, तो वो भी डिटेल से बात करेंगे। और लियाकत महसूद साहब का एक बयान आया है जो डंपर एसोसिएशन के सदर हैं, उन्होंने ई चालान के हवाले से क्या बात की जो काफ़ी तनकीद का निशाना इस वक्त बने हुए हैं, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं ई चालान के हवाले से। ई चालान के आदाद शुमार हम आपके सामने रखते हैं। कल भी हमने अपने व्लॉग में जिक्र किया था कि सिर्फ 6 घंटों में तकरीबन 1 करोड़ 25 लाख रुपए के चालान किए कराची पुलिस ने। तो अब जो आदाद शुमार हमारे सामने आए उसके मुताबिक तकरीबन 90 से 95% जो है वो कम है लाहौर के चालान कराची की बनिस्बत। और जबकि कराची की तरक्की और लाहौर की तरक्की हम देखते हैं तो दूर दूर तक कोई मुआवजा नहीं है। तो हम कराची आइट्स जो हैं वो कम से कम ये बात तो कह सकते हैं कि हम चालान के मुकाबले में इस वक्त लाहौर से काफ़ी आगे निकल चुके हैं। तो लाहौर के कुछ चालान की बात मैं कर देता हूँ। ई चालान जो है वो लाहौर में हेलमेट पर 2000 किया जा रहा है, मोटरसाइकिल का सिग्नल तोड़ने पर 200, रक्शे के 300, कार और जीप के 500 रुपये किए जा रहे हैं। इसके अलावा जो हेवी ट्रैफिक है, अगर वो सिग्नल तोड़ा जाता है उनकी तरफ से तो 1000 रुपये चालान है। बड़ी गाड़ियां और रक्शे और दीगन की ओवरलोडिंग पर 500 रुपये चालान है। इसी तरह बगैर लाइट के मोटरसाइकिल पर 200, रक्शा, कार, जीप 300, बस और बड़ी गाड़ियों के 500 रुपये। यानी कि जितने चालान भी हैं लाहौर के वो 1000 से कम है। 200, 300, 400, 500, शादिर नादिर कोई चालान होगा जो 1000 रुपये होगा। तो कराची का सिंध गवर्नमेंट हो या फिर कराची की जो मुर्तज़ा वहाद साहब हैं सिटी गवर्नमेंट हो, उनका ये चालान वाला जो सिस्टम है ये हमारी समझ से बालातर है। इनमें कुछ सियासी लोगों के जो तबसरे हैं या जिन्होंने पॉइंट स्कोरिंग की इस हवाले से वो भी हम आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कराची जमात इस्लामी के अमीर के हवाले से। वो कहते हैं कि ई चालान पंजाब में 200, कराची में 5000। ये इंसाफ नहीं, लूट मार है। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिंध के जो सदर हैं हलीम आदिल शेख साहब, उनका कहना है कि इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर ना होने के बावजूद ई चालान सिस्टम नाफिज करना कराची के शहरियों पर जुल्म और ज़्यादती है। सिर्फ 6 घंटों में शहरियों को 1.25 करोड़ रुपए के चालान थमा दिए गए। कराची की सड़कें टूटी फूटी, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह, ट्रैफिक निज़ाम नाकारा हो चुका है। ना सिग्नल है, न ट्रैफिक एहलकार मौजूद हैं। शहरियों को भारी चालान देना नाइंसाफ़ी है। कराची बर्बादी का मंजर पेश कर रहा है। 70 साल में पीपल्स पार्टी ने शहर को दिया क्या है? बाइक, कारें, रक्शा चलाने वालों के नाम पर ये होने वाली जो ज़्यादती है इसका जवाब कौन देगा? तो नाज़रीन, ताजिर हों, सियासी लोगों को तमाम जो हैं वो इस वक्त तनकीद का निशाना बना रहे हैं। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम बात करें डंपर एसोसिएशन के सदर लियाकत महसूद साहब की, तो उनका एक अलग ही मौक़िफ़ आया है जो हम आपके सामने रखते हैं। डंपर एसोसिएशन के सदर हाजी लियाकत महसूद ने कहा कि ई चालान सिस्टम के नफाज के बाद ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि कराची शहर में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले असल अनासिर कौन है। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 6 घंटों के दौरान 2662 चालान जारी किए गए, जबकि अगर ये आदाद शुमार 24 घंटों पर मुहैयत होते हैं तो चालान की कुल तादाद 1000 से ज़्यादा बनती है। लियाकत महसूद का कहना था कि सिंध हुकूमत ने हाल ही में शहर में ट्रैफिक जाम और हादसात के लिए सिर्फ हेवी ट्रैफिक को ज़िम्मेदार करार दिया था, मगर ई चालान सिस्टम के आदाद शुमार खुद इस बात का सबूत है कि ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी में सिर्फ हेवी ट्रैफिक नहीं बल्कि दीगर गाड़ियाँ भी मुलव्विस हैं। तो यहाँ पर अगर वो ये कर सकते कि तनकीद का निशाना बनाते गवर्नमेंट को इतने भारी भरकम चालान पर, लेकिन यहाँ पर मेरे ख्याल से जीत हार जो है वो लगी हुई है। इसी बिना पर लियाकत महसूद साहब को काफ़ी ज़्यादा तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है ई चालान पर। नाज़रीन, आप क्या समझते हैं कि जो लाहौर के ई चालान है और कराची में इतनी ज़्यादा भारी फ़ीसें वसूल करना, असल में ये ज़िम्मेदारी किस पे आयद होती है? और क्या अब जो दीगर सियासी पार्टियाँ हैं बशमूल MKM पाकिस्तान के, क्या वो इस हवाले से कोई लाएअमल का ऐलान करेंगी, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आएगी, कोई एहतजाजी तहरीक चलाई जाएगी, लेकिन या फिर जो कुछ हो रहा है उसको उसी हाल पर छोड़ दिया जाएगा? एक और रिपोर्ट एक्सप्रेस उर्दू ने शाया की कि कराची की टूटी सड़कों पर नौजवान
بہت سی امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں، جن میں انہوں نے ذکر کیا کہ کمر درد، سلپ ڈسک اور ارک النساء کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو اس جانب گورنمنٹ کا کوئی رجحان نہیں ہے، لیکن گورنمنٹ نے صرف اور صرف زور رکھا ہے کہ کراچی والوں کو لوٹنا کس طریقے سے، اس لیے ہم وقتاً فوقتاً کراچی کے جو صوبے کی آوازیں جو ہیں وہ ہمیں سنائی دیتی ہیں۔ ناظرین، اب بات کر لیتے ہیں پاکستان افغانستان کے درمیان ہونے والے مذاکرات کے حوالے سے۔ پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان استنبول میں مذاکرات ناکام ہو چکے ہیں۔ 4 روزہ مذاکرات کے بعد وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے سوشل میڈیا پر جاری پیغام میں کہا کہ بات چیت میں قابل عمل حل نہیں نکالا جا سکا۔ عطا تارڑ نے مزید کہا کہ پاکستان نے مذاکرات کے دوران افغان سرزمین کو پاکستان مخالف دہشت گرد تنظیموں کے لیے استعمال ہونے سے روکنے کا مطالبہ کیا، مگر طالبان نے شواہد کے باوجود سرحد پار دہشت گردی روکنے کی کوئی ضمانت نہیں دی۔ ناظرین، جو ذرائع کے مطابق یہ کہنا تھا کہ پاکستان کے وفد نے کافی کوشش کی اور دوسری جانب افغان کا وفد جو وہاں پر تھا وہ بھی پاکستان کے جو مطالبات تھے وہ تسلیم کر چکا تھا، لیکن جب وہ کابل میں موجود اپنے سینئر سے رابطہ کرتے تو وہاں سے جو انسٹرکشن آتی ہیں اس بنا پر وہ پھر اپنا موقف چینج کر لیتے، تو یہی وجہ بنی ہے اس مذاکرات کی ناکامی کی۔ اب بات کر لیتے ہیں وزیر دفاع کی۔ خواجہ آصف نے کہا کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان مذاکرات کی ناکامی پر افغان طالبان کی دھوکہ دہی مزید برداشت نہیں کریں گے۔ اگر وہ لڑنا چاہتے ہیں تو دنیا سب دیکھے گی، ہم طالبان کو دوبارہ غاروں میں دھکیلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر جاری پیغام میں خواجہ آصف نے کہا کہ برادر ملک کی درخواست پر پاکستان نے امن کے لیے مذاکرات کا آغاز کیا، لیکن افغان حکام کے زہریلے بیانات طالبان کی بدنیت کا ثبوت ہیں۔ تو ناظرین، اس وقت حالات جو ہیں وہ دونوں طرف سے خراب ہیں، اور خواجہ آصف کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر کسی نے میلی نگاہ سے بھی اسلام آباد کو دیکھا تو ہم ان کی آنکھیں نکال دیں گے۔ تو مطلب صاف ہے، کیونکہ ہم تک جو ایک خبر پہنچی تھی کہ افغانستان کا جو میڈیا ہے وہ اس بات پر شور مچا رہا ہے کہ اگر ہم پر ہوائی اٹیک ہوا تو ہم ہوائی اٹیک کریں گے، زمینی اٹیک ہوا تو ہم زمینی اٹیک کریں گے۔ تو ایک بات تو واضح ہے، نہ پاکستان افغانستان کی زمین حاصل کرنا چاہتا ہے اور نہ افغانستان ایسا چاہتا ہے اور نہ ایسا افغانستان کر سکتا ہے، لیکن اگر یہ جھڑپیں ہوتی ہیں تو دونوں طرف سے کافی نقصان ہو سکتا ہے، اسی لیے قطر نے اور ایران بھی یہ چاہ رہا ہے کسی طریقے سے مذاکرات کے ٹیبل پر دوبارہ لایا جائے۔ اب بات کر لیتے ہیں امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے۔ انہوں نے ایک بار پھر پاک بھارت جنگ میں 7 طیارے مار گرائے جانے کا تذکرہ کر دیا۔ جاپان کے دارالحکومت ٹوکیو میں بزنس لیڈر سے خطاب کرتے ہوئے امریکی صدر نے کہا کہ پاک بھارت جنگ کے دوران 7 نئے اور خوبصورت طیارے مار گرائے گئے تھے۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ انہوں نے زیادہ تر جنگیں ٹیرف کی مدد سے رکوائیں اور اس طرح انہوں نے دنیا کو ایک بہت بڑی تباہی سے روکا۔ اس کے علاوہ امریکہ جو جریدہ ہے بلومبرگ، اس میں ایک رپورٹ آتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ بھارتی وزیراعظم نریندر مودی نے ملیشیا میں ہونے والے آسیان سمٹ میں شرکت سے اس لیے گریز کیا تاکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات اور پاکستان سے متعلق ممکنہ گفتگو سے بچا جا سکے۔ ناظرین، اس وقت اگر ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی کو ہم دیکھیں بھارت کے مقابلے میں تو ہمیں ایسا لگتا ہے شاید ڈونلڈ ٹرمپ ہمارے وزیر خارجہ ہے، ہر سطح پر وہ اسی 7 طیاروں کا ذکر کرتے ہیں جو پاکستان نے گرائے تھے امریکہ کے۔ تو یہی وجہ ہے کہ اس وقت نریندر مودی ایک کوشش کرتا ہے کہ ٹرمپ کے سامنے زیادہ نہ جایا جا سکے۔ خیر، اب بات کر لیتے ہیں معروف یوٹیوبر سعد الرحمان یعنی کہ ڈکی بائی کے حوالے سے۔ ان کی اہلیہ عروب جتوئی کی مدعیت میں 8 NNC افسران کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ افسران کے خلاف عروب جتوئی کو مقدمے سے ریلیف دینے کی غرض سے 60 لاکھ اور ڈکی بائی کو جوڈیشنل کرنے کے لیے 30 لاکھ رشوت لینے کا الزام ہے، یعنی کہ لگ بھگ 1 کروڑ روپے۔ اور اس کے علاوہ وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ ڈکی بائی کے اکاؤنٹ سے تقریباً 9 کروڑ پاکستانی روپے خرد بد کرنے کا بھی الزام ہے، یعنی کہ وہ کہتی ہیں کہ تقریباً 9 کروڑ روپے کیونکہ جو اکاؤنٹ تھے ڈکی بائی کے وہ فریز کر دیے گئے تھے۔ تو یہ بھی خدشہ ہے کہ 9 کروڑ روپے پاکستانی جو ہے ان کے اکاؤنٹ سے نکال لیے گئے ہیں۔ اب اصل میں کیس یہ ہے کہ ڈکی بائی کی انویسٹیگیشن جو کر رہے تھے افسران سائبر کرائم کے، وہ افسران 5 ٹاپ جو افسران تھے ان کے خلاف یہ کیس چل رہا ہے، اور ایم آئی کے پاس ہے 5 افسران، جس میں سرفراز چودھری صاحب بھی ہیں جو ایڈیشنل ڈائریکٹر ہیں، اور ان پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے تقریباً 1 کروڑ روپے کی رشوت لی ڈکی بائی سے اور ان کی فیملی سے، اور اس بنا پر لی کہ ہم آپ کو ریلیف دلوائیں گے۔ تو خیر، یہ اب کیس جو ہے وہ عدالت کے پاس بھی ہے۔ 8 افسران کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا، جبکہ 5 جو ہے وہ ایم آئی کی کسٹڈی میں ہے، اور اب لیٹ سی آنے والے دنوں میں اب جو ڈکی بائی کا جو اصل مقدمہ تھا وہ تو ایک سائڈ پر ہو گیا، اب یہ دوسرا رخ اختیار کر چکا ہے۔ تو لیٹ سی ڈکی بائی کا جو اوریجنل مقدمہ تھا اس کا کیا بنتا ہے، کیونکہ جو افسران ان کی انکوائری کر رہے تھے وہ تو خود اب کسٹڈی میں ہیں، تو اب ڈکی بائی کے حوالے سے کیا خبر آتی ہے تو وہ دیکھنے سے تعلق رکھے گی۔ ناظرین، یہ تھی آج کی کچھ اہم خبریں جو ہم نے آپ
آپ کے سامنے رکھی. اس حوالے سے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, اور ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے لائک شیئر بھی ضرور کر لیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. کاشف رضا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ اینڈ پاکستان زندہ باد.